नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। हमारे माशरे के अंदर कुछ ऐसी आला दर्जे की रूहानी, इस्लामी और माशरती उम्दा कदरें हुआ करती थीं कि जिन कदरों की बुनियाद पर हमारी नई नस्ल की तरबियत अंजाम पाती थी और नई नस्ल अपने बड़ों को, अपने वालिदैन, आबा व अजदाद को उन कदरों का बाकायदा पाबंद देखा करती थी और फिर वो अपनाने की कोशिश भी किया करती थी। उन्हीं आला दर्जे की रूहानी और अखलाक़ी और माशरती कदरों में से एक कदर इयादत मरीज़, यानी बीमार की मिजाज पुरसी और बीमार की इयादत करना भी है। इस्लाम का तो ये हुक्म है और शरीयत के अंदर तो इसकी गैर मामूली ताकीद है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस के अंदर इरशाद फरमाया कि अगर कोई शख्स सुबह के वक़्त में किसी मरीज़ और बीमार की इयादत करता है, शाम तक 70,000 फरिश्ते उसकी मग़फ़रत की दुआ करते हैं, और अगर कोई रात के वक़्त में जाकर मरीज़ की इयादत करता है तो सुबह तक 70,000 फरिश्ते उसकी बख्शिश और मग़फ़रत के लिए दुआ करते रहते हैं। इसी तरह सहीह मुस्लिम वग़ैरह के अंदर, कई कुतुब सिहाह के अंदर ये हदीस मौजूद है, हक़्क़ुल मुस्लिम अलल मुस्लिम खम्सुन, मुसलमान का मुसलमान पर 5 किस्म का हक़ है। रद्दुस्सलाम, इयादतुल मरीज़, इत्तिबाउल जनाइज़, इजाबतुद दावा, तशमीतुल आतिस। सलाम का जवाब देना, मरीज़ की इयादत करना, छींक का जवाब देना, दावत को कबूल करना, जनाजे के पीछे चलना, ये सारे के सारी वो कदरें हैं, ये सारे के सारे वो हुकूक़ हैं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाए। अब इसके अंदर दूसरे नंबर पर जो हक़ बयान किया गया वो इयादत मरीज़ है। मरीज़ की इयादत का इस्लाम का शरई, ताकीदी, मुअक्कद, पुख्ता, पक्का किस्म का हुक्म तो मौजूद ही है, लेकिन इसके साथ साथ ये हमारी मशरक़ी रिवायत भी हुआ करती थी। चुनाचे हमारी मशरक़ी रिवायात के अंदर लोगों ने ये सुना, हमने ख़ुद ये सुना, देखा, बहुत सारे ज़माने के अंदर लोगों ने हमें ये, आबा व अजदाद और बड़े बूढ़ों ने ये बताया कि एक बेवा, एक बूढ़ी, एक फ़र्द जो घर के अंदर बीमार है, उसकी दवाई लेने के लिए शिफा खाने और दवा खाने की लाइन पर कई कई घंटों एक बंदा जा कर के इलाज और दवाई के लिए खड़ा रहता था, और टेस्टों की रिपोर्टों के लिए जा कर के बंदा खड़ा रहता था, और जा कर के दवाई मेडिकल स्टोर से हासिल करने के लिए, कई कई नुस्खे हासिल करने के लिए कोई बंदा जा रहा है। अब सवाल ये पैदा होता है, ये जिसके लिए दवाई लेने वाला ये बंदा आया है, जिसके लिए ले रहा है, वो इसका क्या लगता है या लगती है? तो असल में वो कोई रिश्तेदारी नहीं, पड़ोस, हमसाया, कम्युनिटी, बिरादरी, गली और मोहल्ले, टाउन और इलाके के अंदर रहने की वजह से कि भाई ये हमारी पड़ोस की खातून है, ये हमारे पड़ोस में बुढ़िया रहती है, ये बेवा रहती है, इनके यहाँ कोई मर्द नहीं है, या अगर मर्द है भी वो काम से गया हुआ है, इनको बीमारी, दवा, इलाज, शिफा खाने लेकर के जाने का मसला है, तो कितने घंटे और कितने दिन और कितने औकात उसके लिए खर्च किए जाते थे। तो मरीज़ की इयादत का मामला आला दर्जे की एक इस्लामी कदर हुआ करती थी, लेकिन आज हमारी सोसाइटी और हमारा पूरे का पूरा समाज इससे खाली होता चला जा रहा है। ऐसा नफसा नफसी का दौर आया कि रस्मियात में आज हम ज़िंदगी गुजार रहे हैं। हम एक दूसरे की इयादत करने के लिए घर जाना, सुन्नत के मुताबिक कोई चीज़ दे करके जाना, उसके लिए फ्रूट लेकर जाना, उसको माली मदद की पेशकश करना, किसी और किस्म की अगर कोई मदद की ज़रूरत है उसकी ऑफ़र करना, ये सारी बातें दूर हो गई। अब मोबाइल फ़ोन, व्हाट्सअप, बहुत ज़्यादा भी आज के दौर में किसी के बारे में ख्याल रखा जाने का तसव्वुर है तो फ़ोन कर देना और मैसेज कर देना, व्हाट्सअप कर देना, ये आजकल सूरत हाल चल रही है। और उसका नतीजा क्या है कि जब भी फ़ोन उठाया जाता है तो आए दिन फ़ोन उठाने के बाद देखते हैं कि फ़लाना पास हुए, फ़लाना फौत हो गया, और फिर फ़ौरन हम झटक कर कहते हैं अरे उसे क्या हुआ था, अरे वो तो ठीक ठाक था, वो तो एक जवान आदमी था, वो तो फिट आदमी था, उसको क्या हुआ। तो ये कैसे हम अचानक इस खबर पर हैरानगी का इजहार कर रहे होते हैं? वजह सिर्फ और सिर्फ ये है कि हम दरअसल एक दूसरे के अहवाल पुरसी और एक दूसरे की मिजाज पुरसी, इयादत मरीज़, इन सारी सिफात से आरी होते चले जा रहे हैं। और फिर बिलखुसूस मैं इस मौके पर यह बात ज़रूर जिक्र करना चाहता हूँ कि हमारे वो इलाके जो कमज़ोर माशी इलाके हैं, गरीब इलाके हैं,
ان میں تو چلو پھر بھی کچھ نہ کچھ یہ قدر باقی ہے. یہ ہمارے سوسائٹی کے ایریاز، پوش ایریاز، یہ سٹینڈرڈ کے جتنے علاقے، ان علاقوں کے اندر سالہ سال گزر جاتے ہیں کہ قریبی گھر میں کون رہتا ہے اس کے بارے میں کچھ پتہ نہیں ہے، کون ہے جو یہ ساتھ والے گھر کے اندر رہ رہا ہے. چنانچہ یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان، مملکت خداداد، چاروں طرف مسلمانوں کا ملک، کئی دفعہ آئے دن یہ خبریں ملتی ہیں کہ پاس والے بنگلے سے بدبو آئی، پتہ چلا وہاں کوئی ڈیڈ باڈی پڑی ہوئی ہے، وہاں ایک بوڑھا بوڑھیا رہتے تھے اور ان کا انتقال ہو گیا، پتہ ہی نہیں چلا، اور وہاں پر کوئی ایک فرد رہتا تھا، اس کے بارے میں اس کی بیماری، اس کی طبیعت کی خرابی، اس کا علاج، اس کی دوائیاں، اس کا ہاسپٹل، اس کے بارے میں ہمیں کچھ معلوم نہیں. حتیٰ کہ یہ تک دیکھنے میں آتا ہے کہ ان ایریاز کے اندر آپس میں ایک دوسرے سے اتنے ڈسکنیکٹ ہوتے ہیں، اتنا زیادہ غیر منقطع رہنے کا معاملہ ہے کہ جنازہ اٹھتا ہے تو بعض اوقات بعض میتوں میں 8-10 افراد سے زیادہ نہیں ہوتے. یہ کیا ہے؟ یہ کیسا رہنے کا سٹائل ہے؟ یہ کون سا لیونگ سٹائل آ گیا ہے اور ہم خوش ہو رہے ہیں اس کو؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث جو ہمارے سامنے آتی ہیں، ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے ارشاد فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑوس کے بارے میں اتنا زیادہ تاکیدی حکم دیا کہ مجھے گمان ہونے لگا کہ شاید اب میراث، ترکے اور جائیداد کے اندر بھی پڑوسی کا حصہ مقرر کیا جائے گا، مجھے یہ گمان ہونے لگا. اور ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جبریل امین آ کر کے وحی کے ذریعے مجھے پڑوس کی اتنی تاکید کرتے رہے کہ مجھے گمان ہوا کہ شاید اگلا حکم جو آ رہا ہے وہ اگلا حکم یہ ہوگا کہ پڑوس کو میراث اور ترکے اور جائیداد کے اندر حصہ دیا جائے. تو اندازہ لگائیے اسلام کے اندر ان قدروں کا کتنا خیال رکھا گیا ہے. میں ابھی کچھ عرصہ پہلے تنزانیہ گیا، وہاں کے مسلمانوں نے جو ہمارے میزبان تھے، ان میزبانوں نے ہمیں یہ بتایا کہ باقاعدہ تنزانیہ میں اور افریقی کئی سارے ممالک کے اندر چونکہ کئی غیر مسلم رہتے ہیں، ان غیر مسلموں کا جب آخری وقت آتا ہے، بڑھاپے کا ٹائم آتا ہے، تو ان کی اولادیں ان کو چھوڑ دیتی ہیں، چنانچہ ان کو لا کر کے ہسپتال میں ڈال دیا جاتا ہے. تو مجھے میرے میزبانوں نے بتایا کہ ہم نے مسلمانوں کی ایک کمیٹی بنائی، اور مسلمانوں کی وہ کمیٹی کیا کام کرتی ہے؟ مختلف ہاسپٹل میں جا کر ان غیر مسلموں کی عیادت کرتے ہیں، انہیں پھول پیش کرتے ہیں، انہیں خوراک اور غذا پیش کرتے ہیں. ہم نے باقاعدہ اس کے لیے ایک ٹرسٹ اور ایک کمیٹی بنائی، اور مرنے سے پہلے ہمارے حسن اخلاق سے متاثر ہو کر کے وہ غیر مسلم باقاعدہ دائرہ اسلام کے اندر داخل ہو جاتا ہے، اللہ اسے کلمے کی دولت عطا کرتا ہے. گویا کہ یہ عیادت مریض ایک ایسی اعلیٰ درجے کی قدر اور صفت اور خصوصیت ہے کہ آج بھی اس کی وجہ سے بے شمار لوگوں کو اللہ تعالیٰ کلمہ طیبہ کی دولت عطا فرما رہا ہے. یہ وہ قدریں ہیں جن کا اسلام نے بار بار تقاضا کیا ہے، جن کا قرآن و سنت نے حکم دیا ہے، جو ریاست مدینہ کی اوپن سوسائٹی کی بنیادی خصوصیات میں شامل ہے. آج ہمیں انہی قدروں پر واپس آنے کی ضرورت ہے. اور یاد رکھیے، جو جیسا کرتا ہے اس کے ساتھ اسی طرح کا معاملہ تقدیر کے اندر ہوتا ہے. ایک حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ اگر کوئی جوان کسی بوڑھے کی عزت کرے، اس کا ادب اور احترام کرے، تو اللہ رب العزت اس جوان کو اس وقت تک موت نہیں عطا کرتے جب تک کہ اس کی بھی عزت کرنے کے لیے دنیا میں لوگ پیدا نہ ہو جائیں. اس کی بھی عزت کرنے کے لیے اللہ رب العزت لوگ پیدا کر دیتا ہے. تو آپ جیسا بیہیویئر رکھیں گے، جواب کے اندر ایسا ہی بیہیویئر ریٹرن ہو کر آئے گا. اس کی مثال بالکل بال کی طرح ہے. آپ بال پھینکتے ہیں، یہ بال دوبارہ واپس آپ کی طرف آتی ہے. حسن اخلاق کو جنم دیتا ہے. اگر کوئی چاہتا ہے میرے جنازے میں لوگ زیادہ ہوں تو اسے چاہیے کہ وہ لوگوں کے جنازوں کے اندر شرکت کرے. اگر کوئی چاہتا ہے کہ میں بیمار پڑوں تو لوگ میری عیادت کو آئیں، میرا خیال رکھا جائے، تو پھر اس کا طریقہ اور نسخہ یہ کہ یہ لوگوں کی عیادت جا کر کے کرے، یہ بیمار کی عیادت کیا کرے، عیادت مریض کو اپنا حرز جان بنائے. اگر یہ چاہتا ہے کہ لوگ میرے لیے دعا کریں تو پھر اسے چاہیے کہ یہ لوگوں کے لیے دعا کرے. اگر یہ چاہتا ہے کہ اس کے لیے معاش اور روزگار کا بہترین انتظام ہو تو پھر اس کا تقوینی نظام اور سسٹم یوں چلے گا کہ پھر یہ لوگوں کے لیے بھی روزگار اور معاش کی فکر کرے. آپ اگر اپنے لیے، اپنی آل اولاد کے لیے تعلیم کا جوہر اپنانا چاہتے ہیں تو لوگوں میں تعلیم بانٹیں. اگر خود خوش ہونا چاہتے ہیں تو لوگوں میں خوشی بانٹیں. اگر خود مالدار ہونا چاہتے ہیں تو لوگوں میں مال بانٹیں.
اگر خود فٹنس چاہتے ہیں تو لوگوں کی فٹنس کا خیال رکھیں، اگر خود شکر ادا کروانا چاہتے ہیں تو لوگوں کا شکریہ ادا کریں۔ جس طرح کا بیہیویئر لوگوں کے ساتھ آپ رکھیں گے وہی بیہیویئر آپ کے ساتھ رکھا جائے گا۔ چنانچہ یہ عادت مریض یہ ایسی اعلیٰ درجے کی صفت ہے، اللہ رب العزت دنیا میں ہی اس کا بدلہ چکھاتے ہیں۔ ان قدروں کو دوبارہ ابھارنے اور اپنے معاشرے اور سماج کے اندر دوبارہ پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو ان اعلیٰ درجے کی اسلامی مشرقی روایات کو ریسٹور کرنے، ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔